السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں آپ سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک سے متعلق تازہ ترین خبریں، ریال ریٹ اور دیگر جو بھی معلومات غیر ملکی افراد کے لیے فائدہ مند ہیں، یہ تمام معلومات آپ کو میرے اس چینل پر ملیں گی۔ پلیز میرا چینل صراط مستقیم سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل بٹن جب آپ پریس کریں تو آل کا آپشن آپ سلیکٹ کرے گا تاکہ تمام کی تمام میری ویڈیوز فوری طور پر آپ کو مل سکے۔ پاکستان کے لیے انجاز بینک ریال ریٹ دے رہا ہے 40.65، انڈیا کے لیے 18.97، بنگلہ دیش کے لیے 22.10 اور نیپال کے لیے 29.28۔ فوری بینک پاکستان کے لیے 40.73، انڈیا کے لیے 18.90، بنگلہ دیش کے لیے 22.18 اور نیپال کے لیے 29.39۔ ٹیلی منی پاکستان کے لیے 40.54، انڈیا کے لیے 18.82، بنگلہ دیش کے لیے 22.16 اور نیپال کے لیے 29.21۔ این سی بی کوئک پے پاکستان کے لیے 40.01، انڈیا کے لیے 18.39، بنگلہ دیش کے لیے 21.14 اور نیپال کے لیے 28.40۔ تحویل الراجی پاکستان کے لیے 40.56، انڈیا کے لیے 18.80 اور بنگلہ دیش کے لیے 22.10 اور نیپال کے لیے 29.15 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں۔ سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبروں کا آپ لیے لنک دیکھ رہے ہیں، اس پر کلک کر کے وہ تمام معلومات آپ جان سکتے ہیں۔ میری ان ویڈیوز کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے دوسرے دوستوں سے بھی لازمی شیئر کرے گا۔ السلام علیکم۔